आज की सबसे बड़ी 3 और अहम खबरें। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के वाखान कॉरिडोर पर किस कदर कब्जा किया है। पाकिस्तान ने और बांग्लादेश ने मिलकर भारत की किस तरह चीखें निकलवाई। पाकिस्तान की तरफ से टीटीपी के हेडक्वार्टर को अफगानिस्तान में निशाना बनाने के बाद तालिबान का रद्दअमल क्या है। अभी आपके साथ एक वीडियो शेयर करेंगे जिसमें 3 सीनियर तरीन दफाई तजज़िया कार अपना दफाई तजज़िया पेश कर रहे हैं। नाज़रीन, हमें ज्वाइन किया है जनरल रिटायर्ड गुलाम मुस्तफ़ा मुमताज़ दफाई तजज़िया नगार हैं। जनरल साहब, आपका बहुत शुक्रिया। जनरल साहब, एक बड़ी हमने जिसे क्या कहते हैं एक सख्ती देखी, और अब ये ख्याल था कि जब ये गवर्नमेंट आई है उस वक्त बानी पीटीआई भी कहते थे कि जनाब बड़ा अच्छा हुआ, मगर ये फिर से गर्म हो गया। ये क्या सिलसिला है? ये क्या कोई नई वारदात है या ये पुराना ही कोई फेस्टिंग वूंड है जो बार बार फिर खुल जाता है? इस पर ज़रा थोड़ा सा हमें गाइड करें। ये एक मामला कितना संगीन है? देख काजी साहब, मैं पहले दिन से एक चीज़ बार बार मैं दोहरा रहा हूँ और शायद खुद भी कह के उतना इंसान थक जाता है कि हमारा ये ख्याल था कि भाई अमेरिकन निकल गए खिते से। हम ये नहीं सोचा हमने कि अमेरिका ये खिता छोड़ सकता ही नहीं है। तो बूश निकले, अमेरिका यहाँ से नहीं गया। और जब हमने देखा जब ये तालिबान काबुल पे पहुँच गए तो अचानक हमें पता चला जी उनकी फौज भी मेल्ट हो गई है, उनकी इंटेलिजेंस एजेंसीज थी वो भी खत्म हो गई हैं। वो कहाँ गए? वो लोग तो वहीं पे थे, वहीं पर हैं, ट्रेन लोग हैं, अमेरिका ने ट्रेन किए हुए हैं, अमेरिकन हथियार उनके पास हैं, इंटेलिजेंस भी वहाँ पे थी। फिर वहाँ पे दुनिया भर की तमाम इंटेलिजेंस एजेंसीज अपना भरपूर तौर पे वहाँ पे मौजूद हैं, क्योंकि जो जोग्राफियाई हैसियत है इस वक्त इस खत्ते की हमेशा से रही है, उसके तहत कोई भी ये नहीं चाहता कि भाई अफगानिस्तान में किसी एक फरीक का भी मुकम्मल कंट्रोल हासिल हो। अमेरिका तो कभी ये नहीं चाहेगा, क्योंकि अमेरिका को अगर यहाँ से निकलता है तो फिर खत्ते में अमेरिका की कोई जगह कोई नहीं रहती। तो अब आप उसको देख लीजिए कि जब से ये अमेरिकन के बूट्स निकले हैं वहां से, आहिस्ता आहिस्ता दोबारा वही काम। सर जनरल साहब, मेरा भी सवाल यही है कि अमेरिका जो है वो जब से यहाँ से गया है अब तक देखने में ही आया है कि अमेरिका ने सबसे ज्यादा वहां पर फंडिंग की है। $2 बिलियन की फंडिंग जो है वो अमेरिका ने की है। इंडिया भी वहां पर जो है वो अपने कदम जमा रहा है, इसराइल भी अपने कदम जमा रहा है, बाकी जो ममालिक हैं जो पाकिस्तान दुश्मन ममालिक हैं वो भी अपने कदम जमा रही हैं। तो क्या ये जो गठजोड़ वहां बन रहा है वो ये तो नहीं कि तालिबान को इस्तेमाल करके पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के बारे में ये दावा किया जाए कि ये गैर महफूज है? देखिए, ये तो एक उनके रहा है हमेशा से अमेरिकन पॉलिसी का प्लान कि भाई दुनिया को ये बार बार कराया जाए कि पाकिस्तान का जो न्यूक्लियर सिस्टम है, ये हमारे हथियार हैं, ये मिसाइल्स हैं, वो किसी वक्त भी टेररिस्ट के हाथ पड़ सकते हैं। लेकिन अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी कोई खतरा तो बहुत दूर दूर तक नहीं है। कोशिश उनकी बहरहाल ही हमेशा रही है किसी न किसी तरीके से पाकिस्तान के जो एक ताकत अल्लाह ताला ने वदीयत की है उसको ख़त्म किया जाए। लेकिन उनकी अपनी सोच है और हमारे अपने लोग जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह ना सिर्फ इस बात को अच्छी तरह समझते हैं, जानते हैं, और इनके खिलाफ हर किस्म की जो हिफाजती इक़दाम है वो भी किए जा चुके हुए हैं, वो बहुत अरसे से किए हुए हैं वहाँ पे। तो अल्लाह का शुक्र। ये तो मसला सर दूसरी जो बड़ी जो वहाँ पर डेवलपमेंट हो रही है वो वाखान की पट्टी है। वाखान की पट्टी पर 3 दावेदार जो है वो सामने आए हैं, जिसमें चीन भी है, ताजिकिस्तान भी है, उनके साथ भी उनके बॉर्डर लगते हैं, और पाकिस्तान भी ये समझता है कि अगर वहां पर अमन कायम होना है, CPEC ने चलना है और सेंट्रल एशियाई रियासतों तक इसने जाना है, तो फिर वाखान पर अमन होना चाहिए, अफगानिस्तान पूरे में अमन होना चाहिए। लेकिन अफगानिस्तान से आपने देखा कि जो अफगान तालिबान है वो भी पाकिस्तान में दरअंदाजी करते हैं, TTP जो है उनसे भी हमले करवाते हैं। तो फिर ये क्या आप समझते हैं कि वहां पर ताजिकिस्तान और चीन और पाकिस्तान और दूसरी ताकतें क्या वाखान की पट्टी को सामने रखते हुए एक बैटलफील्ड नजर आ रही है आपको, या ये मामला आसानी से और खुश असलूबी से हल हो जाएगा? देखिए, वाखान के बारे में जितनी भी आपको इत्तलात मिलती है ना, एक चीज़ हमें नहीं भूलनी चाहिए कि चीन का कितना बड़ा इंटरेस्ट है वहाँ पर। चीन अपने आमतौर पे तो चीन देखा कि फौजी मुदाखलत कहीं नहीं करते वो, लेकिन ये वो खिता है वाखान कॉरिडोर, जो ये वो इलाका है जहाँ पे चीन किसी और को कदम जमाने नहीं देगा कभी भी। पाकिस्तान का भी इंटरेस्ट है, पाकिस्तान भी वहाँ पे नजर रखे हुए है। पाकिस्तान भी कभी नहीं चाहेगा कि वहाँ पे हमारे या चीन के खिलाफ कोई ऐसी ताकत आकर बैठ जाए जो हमें यहाँ पर चैन से पहले नहीं रहने दे रहे और हमारे लिए मसला खड़ा हो जाए। तो ये तो कहते हैं वाखान कॉरिडोर जहाँ तक इसका ताल्लुक है, इसमें पाकिस्तान और चीन दोनों मिलकर किसी और की ताकत वहाँ पे कदम नहीं जमाने देंगे। और इंशाल्लाह पाकिस्तान इस बात बड़ी अच्छी तरह समझता है, हमारे जो पॉलिसी साज हैं वो इस बात को अच्छी तरह समझते हैं, और चीन के साथ भी इस चीज़ पे जहाँ तक मुझे इतलात है कि इत्तेफाक है कि इसमें किसी और को दखलंदाजी नहीं करने दी जाएगी। अफगानिस्तान के अंदर जहाँ तक ताल्लुक आपने बात की, अमेरिका पैसा वहाँ पे इस्तेमाल हो रहा है, अपना भारत का पैसा वहाँ पे इस्तेमाल हो रहा है, और साल वहाँ ऑलरेडी मौजूद है। आपने जब देखा था पाकिस्तान पे जब ये भारत ने एक हमला किया था, स्ट्राइक की थी, उसके बाद जब हमारे जो कहते हैं कि अभी बाखबर ज़राए ने, उससे पहले ही मैंने शायद आपकी टीवी पे ही बात की थी कि अपना भारत, इसराइल और अमेरिका ने मिलकर ये सब कुछ काम करवाया, प्लानिंग वहाँ पे काबुल में हुई है वहाँ पे। तो वो तो हमें ये भूलना नहीं चाहिए कि अफगानिस्तान में मौजूद है, उसकी इंटेलिजेंस एजेंसी भी मौजूद है, CIA, मोसाद और राह का जो गठजोड़ है, और उसके साथ मिलकर ये जो हमारे
طالبان کے مختلف فیکشنز ہیں وہ بھی پاکستان کو نقصان پہنچانے میں پیش ہیں اس وقت. اور پاکستان نے میرے خیال کئی دفعہ یہ وارننگ دی ہے اور کئی دفعہ پاکستان نے اگریسو سٹانس بھی اختیار کیا ہے. اور یہی ایک ایسی پالیسی ہے کہ شاید اس بات سے افغانستان کو بھی سمجھ آئے, افغان طالبان کو بھی سمجھ آئے کہ پاکستان نے ساتھ سے بہت بڑھ کر نہ صرف ان کی مدد کی, اب بھی اگر پاکستان چاہے تو افغانستان کی بہت مشکلات کھڑی کر سکتا ہے. لیکن پاکستان اس سے اعتراض کر رہا ہے ابھی بھی. اللہ کرے وقت نہ آئے جب ایسی بات پہنچے. لیکن سر ایک اور خبر بھی آ رہی ہے کہ چین نے جو لے اور لداخ کا بھارت کا حصہ لیا ہے وہاں پر, اور اس کی خفت مٹانے کے لیے, اس کی ہزیمت جو ہے وہ مٹانے کے لیے انڈیا جو ہے وہ افغانستان کے راستے وہاں پر جو ہے دہشت گردی سی پیک کے منصوبوں پر کرانے کا منصوبہ رکھتا ہے, اور اس حوالے سے وہ افغانستان کی سرزمین کو ہی استعمال کرے گا. تو کیا افغان طالبان اسی طرح استعمال ہوتے رہیں گے پاکستان کے خلاف, جو کہ پاکستان کے ساتھ ان کا اس طرح پہلے تعلق تھا کہ وہ دوسرا گھر سمجھتے تھے؟ دیکھیے یہ بات طالبان کو اچھی طرح معلوم ہے, اور پاکستان نے جیسا پہلے کہا کہ پاکستان ایکسٹریم سٹیپ پہ جانے سے بہت اعتراض کر رہا ہے, بہت ہی زیادہ صبر تحمل کا مظاہرہ کر رہا ہے, اور ہر چیز بات چیت کے ذریعے حل کرنے کی کوششوں میں لگے ہوئے ہیں پاکستان کے. لیکن اس کے باوجود بھی طالبان بھی دیکھیے وہ ایک مونولیتھ نہیں ہے. طالبان بھی ان میں مختلف گروہ ہیں جو اپنے دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے کچھ نہ کچھ کرتے رہتے ہیں, اور پورے افغانستان پر کسی ایک حکومت, جسی کے ساتھ کہتے ہیں نا کہ بھائی جس طرح پاکستان کا الحمدللہ ایک حکومت ہے جس کا اثر رسوخ ہے, جس کی ریٹ قائم ہے, اس قسم کے وہاں بھی مسئلہ ہے ان کے لیے, وہ بھی ہمیں سامنے رکھنا چاہیے. اور اسی کو جو ہے ان کے آپس میں دراڑیں ہیں اس کو استعمال کر رہے ہیں مختلف جو عناصر ہیں, وہ پاکستان کے خلاف ان کو استعمال کیا جا رہا ہے. کیونکہ پاکستان کو اسٹیبل دیکھنا, آپ دیکھیے کس کو پسند ہے, کون چاہتا ہے کہ پاکستان اسٹیبل ہو سوائے پاکستانیوں کے. باقی آپ دیکھیے بھارت کی کوشش ہے, اسرائیل کی ہمیشہ سے کوشش رہی ہے, امریکہ کی ہمیشہ سے کوشش رہی ہے کہ پاکستان اسٹیبل نہ رہے, پاکستان اقتصادی طور پہ آگے نہ بڑھ سکے, اور ہمیشہ سے دست نگر رہے تاکہ وہ اس کو پاکستان کو کسی طریقے سے کنٹرول میں رکھ سکیں. کیونکہ یہ جو چین کا بڑھتا ہوا اثر رسوخ ہے اس ریجن میں, جو ایسٹ ٹو ایسٹ جو تعلقات کی بات ہو رہی ہے بڑھ رہے ہیں جس طریقے سے, اور جس طریقے سے آپ دیکھیے کہ جو اکنامک یا فائنینشیل کیپٹل ہے دنیا کا, وہ ابھی نیو یارک سے شفٹ ہو رہا ہے اور وہ شنگھائی بنتا جا رہا ہے. اور کچھ شنگھائی اور ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ ہے وہ ہے بنگلہ دیش اور پاکستان کے تعلقات, اور ابھی یہاں تعلقات اتنے بہتر ہوئے ہیں کہ پاک آرمی وہاں پر ٹریننگ کے لیے جائے گی, اور وہاں پر اسحاق ڈار صاحب بھی دورہ کر رہے ہیں. یہ 1971 کے بعد پہلی دفعہ ایک بریک تھرو ہے, اور انڈیا جو ہے اس پر واویلا وہاں پر مچا ہوا ہے, اور وہاں پر جو ہے کوہرام مچا ہوا ہے. آپ کیا دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں پاکستان اور بنگلہ دیش کے تعلقات جو ہیں وہ مزید بہتر ہونے جا رہے ہیں؟ جی دیکھیے بنگلہ دیش میں لوگوں کو بڑا احساس تھا اس بات کا کہ ان کے اوپر بھارت کس طریقے سے تسلط کیے ہوئے ہے. اگر وہ دیکھیں ان کی جنگ آزادی تو ہم سے بہت پہلے سے لڑ رہے ہیں جو ہمارے بنگالی بھائی تھے, ابھی وہ اپنے آپ کو کبھی بھارت کے دستنگر نہیں ہونے دیں گے. اور دوسری بات یہ ہے کہ بنگلہ دیش کے اور چین کے جو بڑھتے ہوئے تعلقات ہیں, جو جس طریقے سے وہاں پہ ایک پورا پاور جو ہے وہ پورے نیٹ ورک جو قائم کر رہا ہے چین وہاں پہ, اور پھر جو چکن نیک ہے بھارت کے اوپر جب نیپال کے نیچے آپ دیکھیے, تو یہ وہ تمام ایسے عوامل ہیں جس کی وجہ سے بھارت ڈیفینیٹلی پریشان ہے. اور پاکستان کے اور بنگلہ دیش کے تعلقات میں اور بہتری ہونی چاہیے, اس حد تک ہونی چاہیے کہ بھارت کے ساتھ اگر کہیں خدا نخواستہ کوئی مسئلہ بنتا ہے تو بنگلہ دیش کی طرف سے بھی اس کو خطرہ ہو, وہی بہت اچھی بات ہوگی پاکستان کے لیے بھی, اس خطے کے لیے بھی. اچھا جنرل صاحب ایک بہت اہم بات میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, اور وہ یہ ہے کہ ایک چینج آف ایڈمنسٹریشن ہو رہی ہے امریکہ میں, اور خود وہاں کی اسٹیبلشمنٹ کے جو سنجیدہ حلقے ہیں وہ بھی لگتا ہے ہمیں پریشان نظر آتے ہیں, کیونکہ پریڈکٹیبل نہیں ہے, آؤٹ سائڈر ہیں. تو وہ ظاہر ہے ہمارے تعلق ان کے ساتھ رہے ہیں, اور ہم ان کے ساتھ کاروبار بھی کرتے رہے ہیں, اور ہماری فوجی تعاون بھی رہا ہے. اور آپ کیسے دیکھتے ہیں, ہاؤ وڈ اٹ پلے آؤٹ فار پاکستان؟ دیکھیے امریکہ کے جو اسٹیبلشمنٹ جو ڈیپ اسٹیٹ امریکنز کی ہے وہ ایک لانگ ٹرم پالیسیز پہ چل رہے ہیں, کام کرتے ہیں اس میں چاہے ٹرمپ صاحب ہو, بائیڈن ہو, کوئی بھی ہو, تو چند ہے کہ ان کے پالیسی پلانس ہیں وہ تو چینج نہیں ہوتے. جس میں نے بہت پہلے یہ آج سے 5-6 سال پہلے جو ان کا جو اسٹریٹجک پیپر آیا تھا, اس میں کہا تھا کہ بیبی ٹیررزم سے تو ہم نے نمٹ لیا ہے, بھی ہماری جو جنگ ہے وہ چین اور روس کے خلاف ہے. تو جو بھی ان کو نظر آئے گا کہ جس سے چین کو مضبوط کرتا ہوا یا جو بھی روس کو مضبوط کرتا ہوا جو کچھ بھی ہوگا وہ اس کے خلاف کام کریں گے, اور ٹرمپ صاحب اس میں کوئی ایکسیپشن نہیں ہوں گے. اس لیے پاکستان کے اوپر پریشر آپ دیکھ رہے ہیں کہ مختلف طریقوں سے بڑھایا جا رہا ہے تاکہ پاکستان کو اس اسٹیج پہ لایا جائے جو بار بار میں کہتا رہتا ہوں کہ پاکستان کو اس طرح دست نگر کر دیا جائے کہ پاکستان امریکہ کی اجازت کے بغیر ہل نہ سکے یہاں پر. لیکن اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے سوچ ہمارے لوگوں کی جو ہے وہ خوش قسمتی سے شروع سے اس بات کو سمجھتے ہیں, اور اب میرے خیال ہے کوئی شک شبہ رہ نہیں گیا جب سے یہ بڑا واضح ہوا ہے کہ امریکہ کا پیسہ طالبان کے ذریعے پاکستان کے خلاف استعمال ہوتا ہے. سر ایک جانب تو دیکھنے میں آ رہا ہے کہ میزائل ٹیکنالوجی پہ جو ہے امریکہ پابندیاں لگا رہا ہے, دوسری جانب پاکستان چین سے جدید ترین طیارے لے رہا ہے, اور پاکستان کتنا آگے نکل جائے گا آپ دیکھتے ہیں بھارت کے مقابلے میں دفاعی پوزیشن کے حوالے سے جب یہ جدید ترین طیارے پاکستان میں کو مل جائیں گے؟ دیکھیے بھارت نے گزشتہ چند سالوں میں اپنی ایئر فورس کو کافی اسٹرانگ کیا تھا, نیوی کو بہت اسٹرانگ کیا تھا انہوں نے. تو یہ وہ ایسے جو ان کے جو پاور اسٹرکچر میں جو یہ دو ایلیمنٹس تھے, اس کے لیے پاکستان کو اپنے فکر تھی اس کی, اور پاکستان اسی لیے
جدید ترین طیارے بھی لے رہا ہے، اور پاکستان کا حق ہے، کیوں نہیں پاکستان، کیونکہ بھارت تو کبھی پاکستان کے خلاف جو کوئی جارحانہ انداز سے باز نہیں آیا اسے. اس سے پاکستان کو جب یہ نئے طیارے بھی آئیں گے، پاکستان کے جو میزائل ٹیکنالوجی ہے آلریڈی الحمدللہ کافی ایڈوانسڈ ہے، اس سے پاکستان ایک مضبوط دفاعی پوزیشن میں بھی ہے. اور جب اگر کہیں ضرورت پڑی تو یہ مت بھولیے کہ پاکستان کے پاس اللہ تعالیٰ نے یہ قابلیت دی ہے، یہ پاکستان کی اہلیت ہے. ہم خود اگر اپنے آپ کو اس قابل نہیں سمجھتے تو ہماری غلطی ہے. پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے اتنی اہلیت دی ہے کہ اگر موقع ہے خاص طور بھارت کی طرف سے، تو پاکستان جارحانہ انداز بھی اختیار کر سکتا ہے.